नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। ऐ ईमान वालों, बेशक अल्लाह ताला उसके फरिश्ते हम प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। ऐ ईमान वालों, तुम भी उन पर दरूद व सलाम पेश करो। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। तर्जुमा कंजुल ईमान। ऐ ईमान वालों, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए जैसा तुमसे पहली उम्मतों पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए ताकि तुम परहेज़गार बनो। इस आयत मुबारका में परहेज़गार का मतलब ये है कि परहेज़गार अल्लाह ताला ने इसलिए कहा गया कि हमें किसी रोज़े की हालत में किसी की चुगली नहीं करनी चाहिए, किसी की गिबत नहीं करनी चाहिए। अल्लाह ताला ने परहेज़गारी से ये बयान फरमाया है कि उसकी इबादत में मसरूफ़ रहना चाहिए, तो उसके सामने सजदा रेज़ हों, तिलावत कुरान करें, अल्लाह ताला के हुज़ूर रातों को भी उठ उठ की इबादत करें ताकि अल्लाह ताला हमारे रोज़ों को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। रमज़ान अल मुबारक तमाम महीनों से अफजल महीना है। रमज़ान अल मुबारक को कुरान हदीस मुबारका में सैयद शुहूर भी कहा गया है। सैयद शुहूर से मुराद के रमज़ान मुबारक तमाम महीनों का सरदार है। रमज़ान मुबारक में अल्लाह ताला ने मोमिनों का रिज़्क़ बढ़ा दिया है कि अल्लाह ताला इस महीने में मोमिनों के रिज़्क़ को बढ़ा देता है। अल्लाह ताला इस महीने में इतनी खैर और बरकत अता फरमाता है कि अल्लाह ताला इस महीने में मोमिनों की बख्शिश करता है। अल्लाह ताला माह रमज़ान मुबारक पे हमें दूसरों की भूख प्यास का एहसास दिलाता है, जैसे कि हदीस पाक में इरशाद बारी ताला है। हज़रत अबू हुरैरा बयान फरमाते हैं, इज़ा दख़ल रमज़ान, जब रमज़ान का महीना आता है, फुतिहत अबवाबुस समाउ, जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, वग़ुलिक़त अबवाबु जहन्नमा, और जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं, वसलसिलाति शयातीन, शैतान को कैद कर दिया जाता है। कि अल्लाह ताला इस महीने में जन्नत के दरवाज़ों को खोल देता है और दोज़ख के दरवाज़ों को बंद कर देता है और शैतान को भी कैद कर दिया जाता है। मुफ्ती अहमद यार खान नईमी लिखते हैं कि रमज़ान को अल्लाह का महीना इसलिए कहा जाता है कि इसमें अल्लाह ही के लिए इबादत की जाती है, अल्लाह ही के लिए सजदा रेज़ किया जाता है। लफ्ज़ रमदान रमदा उनसे बना है जिसके मायने मौसम खरीफ की बारिश है, जिससे ज़मीन धुल जाती है और रबी की फसल खूब पककर तैयार हो जाती है। चूँकि ये महीना दिल के गर्दो गुबार को साफ करता है, दिलों की मैल को ख़त्म करता है और ईमान की ताजगी पैदा करता है। रमज़ान मुबारक का महीना, इसमें गर्मी या जलना या इसमें मुसलमान भूख प्यास बर्दाश्त करता है। रोज़े का मतलब भी भूख प्यास बर्दाश्त करना है। अल्लाह ताला ने इस रमज़ान रोज़े को हमारे लिए इस तरह रख दिया है कि हमें इससे दूसरों की भूख प्यास का एहसास का पता चलता है कि जो लोग गरीब तबकात जो के रात जिनके घर में कुछ खाने को नहीं है, सिर्फ पानी पीकर गुजारा करते हैं, अल्लाह ताला रोज़े के ज़रिए हमें उनकी भूख प्यास का एहसास दिलाता है। अल्लाह ताला इस महीने में मोमिनों का रिज़्क़ इसलिए बढ़ा देता है कि अल्लाह ताला हमें हमारे रिज़्क़ में दूसरों का भी रिज़्क़ अता करता है कि ऐ मेरे बंदे, तेरे इर्द गिर्द तेरे आस पास जो कोई सहरी नहीं बना सकते, इफ्तारी का एहतमाम नहीं कर सकते, उनको अपने रिज़्क़ में से जो तूने अपने घर में सहर के लिए बनाया, इफ्तार के लिए बनाया है, उनको भी उनमें से अता फरमा ताकि वो लोग भी खा के रोज़ा रख सके या इफ्तारी कर सके। मुफ्ती अहमद यार खान नईमी ने इस महीने के 4 नाम बयान फरमाए हैं। नंबर 1 माह रमज़ान, नंबर 2 माह सब्र, नंबर 3 माह मवासात यानी गमख्वारी और भलाई का महीना, नंबर 4 माह वसत और रिज़्क़। रोज़ा सब्र है जिसकी जज़ा रब ताला है। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है कि रोज़ा मेरे लिए है और मैं ही इसकी जज़ा दूंगा। इस मवासात के मायने है भलाई करना, क्योंकि इस महीने में भलाई का जज्बा पैदा होता है। इस महीने में रिज़्क़ बढ़ा दिया जाता है, रिज़्क़ की फरावानी होती है। इस महीने में अल्लाह ताला हज़रत अबू सईद खुदरी बयान करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इज़ा काना अव्वलु लैलतिन मिन रमज़ान, जब माह रमज़ान की पहली रात आती है, इज़ा फुतिहत अबवाबुस समाउ, जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, वग़लक़त अबवाबु जहन्नमा, और जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं, हत्ता यकूनु आखिरु लैलतिन मिन रमज़ान, यहाँ तक कि रमज़ान की आखिरी रात उनको बंद नहीं किया जाता। वलैसा मिन अब्दी मोमिन युसल्ली, जब कोई मुसलमान मोमिन इसकी पहली रात नमाज अदा करता है, इल्ला कतबल्लाहु लहु अल्फन खमाइसाता, तो अल्लाह ताला इसके लिए 15,000 नेकियां लिख देता है,
حسناتم بکلی سجاداتن، اس کے ہر سجدے کے بدلے. کہ اس حدیث مبارکہ میں یہ بیان کیا گیا ہے کہ جب کوئی بندہ اس ماہ رمضان کی کسی رات یا پہلی رات میں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں نماز ادا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے ایک سجدے کے بدلے کے لیے 15,000 نیکیاں لکھتا ہے. اس کے ہر سجدے کے بدلے 15,000. اگر ہم اس ماہ رمضان کے 30 دنوں میں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ہر روز سجدہ ریز ہو، 5 وقت کی نماز پڑھے تو اللہ تعالیٰ ہمیں ایک سجدے کے بدلے 15,000 دے گا، تو ان کے بدلے ہمیں کتنی نیکیاں عطا کرے گا. وَبَنِي لَهُ بَيْتًا فِي الْجَنَّةِ مِنْ يَقُوطٍ، اللہ اس کے لیے جنت میں سرخ یقوت کا گھر بناتا ہے. حَمْرَاءُ لَهَا 60,000 باب، جس میں 60,000 دروازے ہوں گے. کہ جو بندہ مومن اس رمضان کی رات میں سجدہ کرتا ہے جس کے بدلے 15,000 نیکی اللہ لکھتا ہے، تو اس کے اللہ تعالیٰ جنت میں سرخ یقوت کا گھر بناتا ہے کہ جس میں 60,000 دروازے ہوں گے، اور بندہ مومن جس دروازے سے چاہے اس میں داخل ہو سکتا ہے. لِكُلِّ بَابٍ قَصْرٍ مِّن ذَهَبٍ، اور ہر دروازہ سونے کا ہوگا. بِيَقُوتٍ حَمْرَاءٍ، جس میں سرخ یقوت جڑے ہوں گے. کہ وہ اللہ تعالیٰ جو بندے کے لیے گھر بنائے گا سرخ یقوت کا، اس کے دروازے سونے کے ہوں گے اور ہر دروازہ سرخ یقوت سے جڑا ہوا ہوگا. فَإِنَّ خَلُوفٌ أَفْوَاهِهِمْ حِينَ يُمْشُونَ أُطِيبُ عِنْدَ اللَّهِ مِن نِعْمَةِ الْمِسْكِ، شام کے وقت ان کے منہ کی بو اللہ تعالیٰ کے نزدیک مشک کی بو سے زیادہ بہتر ہوتی ہے. کہ اللہ تعالیٰ کو شام کے وقت جو روزہ دار کے منہ سے خوشبو آتی ہے، اللہ تعالیٰ کو وہ خوشبو بہت پسند ہے کہ جو بھوک پیاس کی شدت میں رہ کے وہ برداشت کرتا ہے. وَأَمَّا الثَّالِثُ، اور تیسری، فَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ تَسْتَغْفِرُ لَهُمْ فِي كُلِّ يَوْمٍ وَلَيْلَةٍ، اور فرشتے دن رات ان کے لیے دعائے مغفرت کرتے ہیں. کہ جو روزے کی حالت میں رہ کے اللہ تعالیٰ کے لیے عبادت کرتے ہیں، سجدہ کرتے ہیں، قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں، سجدہ کرتے ہیں، فرشتے ان کے لیے دعائے مغفرت کرتے ہیں دن رات اللہ تعالیٰ کے سامنے کہ اللہ اس بندے نے تیرے رضا کے لیے روزہ رکھا، تیرے سامنے سجدہ ریز ہوا، راتوں کو اٹھ کے اس نے تیری عبادت کی، تیرے پیارے نبی کا ذکر کیا، تیری عبادت کی. اللہ تعالیٰ اس کی بخشش فرما، اس کو جنت میں داخلہ نصیب فرما. وَمَا رَابِعُ، اور چوتھی، فَإِنَّ اللَّهَ عَزَّ وَجَلَّ يَأْمُرُ جَنَّةٌ فَيَقُولُ لَهَا، اللہ تعالیٰ جنت کو حکم فرما دیتا ہے کہ میرے بندے کے لیے مزین ہو جائے کہ اللہ تعالیٰ جنت کو ہی حکم دیتا ہے کہ میرے بندے کے لیے راستہ ہو جائے کہ یہ بندہ جس نے روزہ رکھا میرے لیے عبادت کی، اس کو لیے اللہ تعالیٰ جنت کو سجا دیتا ہے. کہ اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کے دروازوں کو کھول دیتا ہے کہ جنت کے کسی بھی دروازے سے وہ داخل ہو سکتا ہے. وَإِمَّا الْخَامِسُ، پانچویں قسم، فَإِنَّهُ إِذَا قَانَ آخِرُ لَيْلَةٍ وَغَفَرَ لَهُمْ جَمِيعًا، اور جب آخری رات آتی ہے تو اللہ تعالیٰ سب کی مغفرت فرما دیتا ہے. کہ جب رمضان المبارک کا آخری روزہ ہوتا ہے، جب آخری رات آتی ہے تو اللہ تعالیٰ اپنے تمام مومنین بندوں کی مغفرت فرما دیتا ہے، ان کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. رمضان المبارک غمخواری مواسات کا مہینہ ہے، ایک دوسرے کے دکھ درد بانٹنے کا مہینہ ہے. رمضان المبارک میں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کا نزول فرمایا. سورہ بقرہ کی آیت ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، کہ اللہ تعالیٰ نے اس مہینے میں قرآن کریم کا نزول فرمایا، اسی مہینے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی تکمیل کو مکمل کیا. یہ غم خواری مواسات کا مہینہ ہے. جو شخص اس مہینے کا احترام کرے، اس میں روزے رکھے، رب ذوالجلال سے خیر و برکت اور مغفرت عطا فرماتا ہے. ان اللہ تبارک و تعالیٰ، کہ اللہ تعالیٰ اس بندے کی دعا کو قبول فرماتا ہے، اس کے لیے خیر و برکت عطا کرتا ہے، اور اس کے لیے رزق میں ایسا اضافہ فرما دیتا ہے کہ وہ بندہ اس نظریے کے تک بھی نہیں جا سکتا کہ جہاں سے اللہ تعالیٰ اس کو عطا فرماتا ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے تمام روزوں کو قبول فرمائے، اور یہ مہینہ اللہ تعالیٰ قسمت والوں کو عطا کرتا ہے. رمضان المبارک وہ مہینہ ہے جو کہ قسمت والوں کو نصیب ہوتا ہے. اس مہینے میں اگر کوئی شخص روزہ رکھتا ہے، سارا سال اس نے بے شک کوئی اعمال نہ کیے ہوں، لیکن جب وہ رمضان کے روزے رکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ ایک روزے کے بدلے اس کی بخشش فرما دیتا ہے. اس ایک روزے کے بدلے اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں داخلہ عطا فرما دیتا ہے. ان اللہ تبارک و تعالیٰ فی کل یوم و لیلۃ فی رمضان دعوۃ مستجابۃ، اللہ تعالیٰ ماہ رمضان کے اس مہینے میں بندے کی دعا کو قبول فرماتا ہے. جب بندہ اللہ تعالیٰ کے سامنے عاجزی انکساری سے دعا مانگتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس پر خوش ہوتا ہے، اور ظاہر ہے کہ جب اللہ عز و جل بندے کی دعا مانگنے پر خوش ہوتا ہے تو اس کی دعا کو بھی قبول فرماتا ہے. ماہ رمضان
وہ مہینہ ہے جس میں اللہ تعالیٰ سے کچھ بھی مانگا جائے، دن میں رات میں جب اس کے سامنے گڑ گڑا کر عاجزی سے کچھ بھی مانگا جائے، اللہ تعالیٰ اپنے بندے کی دعا کو رد نہیں کرتا، اس کی دعا کو قبول فرماتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے تمام روزوں کو، نمازوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور آئندہ سال بھی ہماری قسمت میں اللہ تعالیٰ رمضان کو دوبارہ شامل فرمائے، اور ہمیں عاجزی انکساری سے نماز پڑھنے، قرآن پاک کی تلاوت کرنے، روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور دوسروں کی بھوک پیاس کی شدت برداشت کرنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین بجاہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔